بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا. مومنو، جب جمعے کے دن نماز کے لیے اذان دی جائے تو اللہ کے ذکر کی طرف لپکو اور خرید و فروخت ترک کر دو، اگر سمجھو تو یہ تمہارے حق میں بہتر ہے. کہہ دو کہ اگر تمہارے باپ اور بیٹے اور بھائی اور بیویاں اور خاندان والے اور مال جو تم کماتے ہو اور تجارت جس میں مندی سے ڈرتے ہو اور مکانات جن کو پسند کرتے ہو اللہ اور اس کے رسول سے اور اللہ کی راہ میں جہاد کرنے سے تمہیں زیادہ عزیز ہوں تو ٹھہرے رہو یہاں تک کہ اللہ اپنا حکم یعنی عذاب بھیجے، اور اللہ نافرمان لوگوں کو ہدایت نہیں دیا کرتا. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، محترم حاضرين جمعة، اسلامی خواتین، اللہ تبارک و تعالی کا فضل اور اس کا احسان ہے کہ اس نے ہماری ہدایت کے لیے ہم لوگوں کی جانب اپنے انبیاء علیہم الصلاۃ والتسلیم میں سب سے افضل ترین نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا، اور شکر ہے اللہ تبارک و تعالی کا اس کی بے شمار نعمتوں پر. انہی نعمتوں میں سے ایک عظیم نعمت اس کی نازل کی ہوئی وہ کتاب ہے جس کتاب کی حفاظت کی ذمہ داری بھی اللہ تبارک و تعالی نے لے لی ہے. بے شک اللہ کے انعامات میں سے مؤمنین پر سب سے بڑا انعام یہ ہے کہ اس نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنا کر بھیجا، اور قرآن مجید جیسی عظیم کتاب مؤمنوں کو نوازا. یہ کتاب جس کتاب کی صفت بیان کرتے ہوئے اللہ رب العالمین نے فرمایا، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وہ کتاب ہے جس کتاب کے اندر آگے پیچھے سے کہیں سے کوئی باطل اور غلط چیز داخل نہیں ہو سکتی. وہ کتاب ہے
جو زبردست اور قابل تعریف اللہ کی جانب سے نازل کی گئی کتاب ہے۔ قرآن مجید اللہ تبارک و تعالی کا وہ عظیم کلام ہے جس کا مقام اور مرتبہ دنیا کی تمام باتوں پر وہی مقام اور وہی مرتبہ حاصل ہے جو اللہ تبارک و تعالی کی ذات کو تمام مخلوقات پر حاصل ہے۔ جس طریقے سے اللہ تبارک و تعالی بے مثال اور یکتا ہے، اسی طریقے سے اللہ کا کلام اور اللہ کی باتیں جو کہ اللہ رب العالمین کی صفات میں سے ایک صفت ہیں، بے مثال اور یکتا ہیں۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے پورے انسانوں اور جنوں سے چیلنج کرتے ہوئے فرمایا ہے، قل ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله ان کنتم صادقین۔ اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرما دیجئے کہ اے لوگو، اے کافرو، اگر تمہیں ہمارے بندے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیے گئے قرآن کے بارے میں کسی بھی طریقے کا کوئی شک ہے، کوئی گمان ہے کہ یہ کلام اللہ کا کلام نہیں ہے، تو اس کے جیسی ایک سورت تم تمام بھی مل کر پیش کرو۔ اللہ کے سوا اس کام کو پورا کرنے کے لیے جسے بلانے کی ضرورت پڑے بلا لو، اگر سچے ہو تو ایسا کر کے دکھلاؤ۔ اس کے بعد اللہ رب العالمین نے نتیجہ بیان فرما دیا، کہا فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ، اگر تم ایسا نہیں کر سکو اور ہرگز ہرگز ایسا نہیں کر سکو گے تو اس آگ سے ڈرو جو آگ کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ تو میرے محترم بھائیو، جس طریقے سے اللہ رب العالمین کی ذات بے مثال اور تنہا ہے، اکتا ہے، جس کی کوئی نظیر اور کوئی مثال نہیں، اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی کا کلام اور اللہ کی باتیں بھی دنیا والوں کی باتوں سے بالکل الگ اور بے مثال ہیں۔ جو مقام اللہ تبارک و تعالی کو حاصل ہے، اللہ رب العالمین کے کلام عظیم کو بھی وہی مقام حاصل ہے۔ قرآن مجید اللہ کا کلام ہے جو اللہ کی صفت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی کا کلام قرآن مجید کے علاوہ بھی اور بہت سارا ہے، اتنا زیادہ ہے کہ اللہ رب العالمین فرماتا ہے، قل لو کان البحر مدادا لکلمات ربی لنفد البحر قبل ان تنفد کلمات ربه ولو جئنا بمثله مددا۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، لوگوں سے کہہ دیجئے کہ اگر دنیا کے سمندر سیاہی میں بدل جائیں، اللہ کے کلام کو لکھا جائے، سیاہی ختم ہو جائے گی، لیکن اللہ کا کلام ختم نہیں ہوگا۔ اگرچہ کہ سیاہی میں اتنی ہی زیادتی اور اتنا ہی اضافہ کیوں نہ کیا جائے، تو میرے محترم بھائیو، اللہ تبارک و تعالی کا کلام بہت زیادہ ہے۔ اللہ کے اسی کلام میں سے قرآن مجید اللہ تبارک و تعالی کا کلام ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے بندوں کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے نازل فرمایا ہے۔ ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، یہ کتاب، اس میں کوئی شک نہیں ہے، یعنی اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے نازل کی گئی کتاب ہے۔ اس کتاب کی ہر ہر بات سچی ہے، اس میں سے کوئی بات ایسی نہیں ہے جس پر شک کیا جا سکے، یہ متقیوں کے لیے ہدایت اور رہنما ہے۔ تو میرے محترم بھائیو، یہ وہ کتاب ہے
جس کتاب کو نازل کرنے کے لیے اللہ رب العالمین نے اپنے نبیوں میں سے سب سے عظیم نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتخاب فرمایا ہے. یہ کتاب فرشتوں میں سب سے افضل ترین فرشتے جبریل امین کے ذریعے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی گئی ہے. اس کتاب کو اولاً اللہ تبارک و تعالی نے رمضان المبارک کی راتوں میں سے لیلۃ القدر میں آسمان دنیا پر نازل فرمایا ہے. اللہ رب العالمین فرماتا ہے انا انزلناه فی لیلۃ القدر, ہم نے اس کتاب عظیم کو لیلۃ القدر میں نازل کیا ہے. قرآن مجید میں یہاں پر نزول قرآن کے لیے جس لفظ کا استعمال کیا گیا ہے اس کا مفہوم اور مطلب ہوتا ہے کہ ایک بار ایک ساتھ اس کو جو نازل کیا گیا ہے وہ لیلۃ القدر میں ہے, اور یہ نزول اللہ رب العالمین نے آسمان دنیا پر کیا تھا. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے وَنَزَّلْنَاهُ تَنزِيلًا, تنزیل کا لفظ استعمال کیا ہے جو حالات اور واقعات کے اعتبار سے تھوڑا تھوڑا کر کے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر 23 سال کے مکمل عرصے میں نازل کیا گیا ہے. اس کتاب کی ہر بات بہت ہی زیادہ بھاری ہے, اسی لیے اللہ رب العالمین نے ابتدائے وحی میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا انا سنلقی علیک قولا ثقیلا, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ پر بڑی بھاری اور وزنی باتیں ڈالنے والے ہیں. ان باتوں کے بھاری پن کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ بخاری شریف میں ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب اللہ کے کلام کے نزول کا سلسلہ شروع ہو جاتا, جب وحی نازل ہونے لگتی, تو میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتی کہ سخت ٹھنڈی کے دنوں میں لیتفصد وان جبینہ لیتفصد عرقا, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جبین مبارک آپ کی مبارک پیشانی پسینے سے تر ہو جاتی تھی. سخت ٹھنڈی کے دنوں میں جب وحی نازل ہوتی تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پسینہ آ جاتا تھا. یہ وحی اللہ کا کلام جب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوتا اور آپ کسی سواری پر ہوتے تو سواری کی یہ کیفیت ہوتی کہ گویا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اٹھانے کے قابل نہیں ہے. میرے محترم بھائیو, یہ قرآن نازل ہونے کے اعتبار سے بھی بڑا ثقیل اور بڑا بھاری تھا. اسی طریقے سے تبلیغ کے سلسلے میں بھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھاری دشواریاں اٹھانی پڑی. میرے محترم بھائیو, اس کتاب عظیم کو اللہ تبارک و تعالی نے 23 سال کے عرصے میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا ہے. اس کتاب کی صفت بیان کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے کہ اس کتاب کے اندر ایسی تاثیر رکھی گئی ہے کہ اللہ تعالی فرماتا ہے لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله تلك الأمثال نضربها للناس, اس کتاب عظیم کو اگر پہاڑ پر نازل کیا جاتا تو اللہ کے خوف سے پہاڑ ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا, اس میں دراڑیں پڑ جاتی. یہ ایسی مثالیں ہیں جو سمجھنے والوں کے لیے ہم بیان کرتے ہیں. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ اس آیت کریمہ کی تفسیر میں بیان فرماتے ہیں کہ اگر پہاڑ جیسی عظیم مخلوق کو اللہ تبارک و تعالی سمجھ بوجھ کی صلاحیت عطا فرمائے, پھر اس کے بعد پہاڑ سے کہا جائے کہ یہ قرآن تمہارے عمل کرنے کے لیے نازل کیا گیا ہے, تو اس مسئولیت کو اپنے سامنے رکھ کر اللہ کے خوف سے پہاڑ کے اندر دراڑیں پڑ جائیں گی. میرے محترم بھائیو, اس کے علاوہ
بہت سارے مفسرین نے یہی بات بیان فرمائی ہے کہ اگر پہاڑ کو اللہ تبارک و تعالی سمجھ بوجھ عطا کر دے، اسے سمجھنے کی صلاحیت دے دی جائے، پھر اس کے بعد اللہ کا کلام پہاڑ پر پڑا جائے، تو اللہ رب العالمین کے اس کلام کے اندر اللہ کی عظمت، جنت اور جہنم، گزشتہ امتوں کے جو واقعات رکھے گئے ہیں، ان واقعات کو دیکھنے کے بعد پہاڑ ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا، پہاڑ کے اندر بھی دراڑیں پڑ جائیں گی، لیکن انسان کا دل جو کہ اس پہاڑ سے زیادہ سخت ہو گیا، اللہ رب العالمین فرماتا ہے ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة او اشد قسوة، پھر اس کے بعد تمہارے دل سخت ہو گئے بالکل پتھر کے مانند، او اشد قسوة، یا پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو گئے، وان من الحجارة لما يتفجر منه الانهار، کیونکہ پتھر کے اندر کبھی کبھی نہریں بھی نکل آتی ہیں، وان منها لما يهبط من خشية الله، پتھروں میں سے کچھ پتھر اللہ کے خوف سے پہاڑ سے گر پڑتے ہیں۔ میرے محترم بھائیو، اللہ رب العالمین یہاں پر ہم جیسے لوگوں کے دلوں کا حال ہی بیان کر رہا ہے جو پتھر سے زیادہ سخت ہو چکے ہیں، کہ اللہ کے کلام کو سنتے تو ہیں لیکن اللہ رب العالمین کے کلام کی تاثیر ان دلوں پر نہیں ہوتی۔ یہ قرآن مجید ہی تو تھا جس نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسی عظیم ہستی کو وقت سے پہلے بوڑھا کر دیا۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی داڑھی مبارکہ کے اندر سفید بال نکل آئے ہیں، آپ بوڑھے ہو چکے ہیں۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شیبتنی ہود و اخواتها، میں بوڑھا نہیں ہوا ہوں، سورہ ہود اور اس جیسی سورتوں نے مجھے بوڑھا کر دیا ہے۔ یہ کلام ہمارے سامنے ہے، ان سورتوں کو ہم نے بھی پڑھا ہوگا، کیا ان سورتوں پر سے گزرتے ہوئے کبھی ہماری آنکھوں میں آنسو تک نکل آئے ہیں؟ وہ سورتیں جن سورتوں کی تلاوت سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بڑھاپا آ گیا تھا۔ میرے محترم بھائیوں، وہ کون سے احداث ہیں، وہ کون سے واقعات ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ان سورتوں میں بیان فرمایا ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اتنا گہرا اثر کر گئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بال پک گئے؟ میرے محترم بھائیوں، ان سورتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پچھلی امتوں کے ہلاکت کے واقعات بیان فرمایا ہے، ان سورتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیامت کے ہولناک مناظر کو بیان فرمایا ہے، ان سورتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہنم کی ہولناکی کو بیان فرمایا ہے۔ انہی سورتوں میں سے ایک سورت کریمہ میں اللہ رب العالمین اپنے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتا ہے فاستقم کما امرت، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جیسے آپ کو اللہ کا حکم ہوا ہے اسی حکم کے مطابق آپ استقامت کے ساتھ زندگی بسر کیجئے۔ مفسرین کہتے ہیں کہ اس آیت کریمہ نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بال پکا دیے تھے۔ یہی وہ قرآن ہے جس قرآن کے بارے میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا تھا، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا تھا کہ قرآن پڑھو۔ ابن مسعود نے کہا أَأَقْرَأُ عَلَيْكَ وَعَلَيْكَ أُنزِلْ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کو قرآن سناؤں حالانکہ قرآن آپ پر نازل ہوا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انی احب ان اسمعہ من غیری، مجھے یہ اچھا لگتا ہے کہ میں دوسروں سے قرآن سنوں۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سورہ نساء کی تلاوت کرنے لگے، اس آیت کریمہ پر پہنچے فکیف اذا جئنا من کل امت بشہید وجئنا بک علی ہؤلاء شہیدا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وہ وقت کیسا رہے گا
جب ہم ہر امت کے لیے ایک گواہ مقرر کریں گے ان تمام لوگوں پر آپ کو گواہ بنایا جائے گا۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن مسعود سے کہا کہ تلاوت بند کر دو۔ عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں میں نے نظر اٹھا کر دیکھا تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنکھوں میں آنسو تھے۔ آپ نے اس منظر کو یاد کیا، قیامت کی اس ہولناکی کو یاد کیا کہ میدان محشر میں سارے لوگ اکٹھا ہیں، اللہ تبارک و تعالی قوموں پر گواہ بنا کر ایک ایک نبی کو حاضر کر رہا ہے، گواہیاں دی جا رہی ہیں کہ یہ جنت کے مستحق ہیں یا جہنم کے مستحق ہیں، اللہ کے عذاب کے مستحق ہیں یا اللہ کے انعام و اکرام کے مستحق ہیں۔ اسی وقت میں امت محمدیہ پر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بطور گواہ کے لایا جائے گا۔ میرے محترم بھائیو، یہ قرآن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اتنا زیادہ مؤثر تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے لیے کھڑے ہو جاتے تو جنہوں نے آپ کی نماز کو دیکھا ہے کہتے ہیں کہ آپ کے سینے سے ہانڈی کے پکنے کی آواز آتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے جلال اللہ کی عظمت کو یاد کر کے روتے تھے، روتے روتے آپ کے سینے سے ہانڈی میں پکنے کی آواز جیسی آواز آیا کرتی تھی۔ نمازیں ہم نے بھی پڑھی ہیں، کتنی نمازیں ہم پڑھتے ہیں، اپنی نمازوں کے اندر کتاب الہی کی تلاوت بھی کرتے ہیں، لیکن اللہ نے سچ فرمایا ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة او اشد قسوة، پھر اس کے بعد تمہارے دل سخت ہو گئے بالکل پتھر کے مانند یا پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو گئے۔ اسی لیے میرے محترم بھائیو، ہمیں اپنے دلوں کا علاج کرانا چاہیے۔ یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جب اللہ کے کلام کی تلاوت کرتے تو روتے روتے سننے والوں کو سمجھ میں نہیں آتا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کیا کہہ رہے ہیں۔ اسی لیے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مرض الموت میں مبتلا ہو گئے، کوئی نماز پڑھانے والا نہیں تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے حاضری میں صحابہ سے کہا مرو ابا بکر فلیصلی بالناس، ابو بکر سے کہہ دو کہ لوگوں کو نماز پڑھائیں۔ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ابو بکر صدیق بڑے نرم دل ہیں، جب آپ کی جگہ پر کھڑے ہو کر اللہ کے کلام کی تلاوت کریں گے تو اپنے آپ پر قابو نہیں رکھ پائیں گے، دوسروں سے کہہ دیجئے کہ لوگوں کو نماز پڑھائیں۔ لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر کو ہی نماز پڑھانے کا حکم دیا۔ میرے محترم بھائیو، یہ وہ کتاب ہے جس کتاب کی تلاوت کر کے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ اتنا روتے کہ صحابہ کہتے ہیں کہ دو تین دن تک عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی زیارت کی جاتی تھی۔ ایک مرتبہ سورہ یوسف کی تلاوت کر رہے تھے، سورہ یوسف کی تلاوت میں جب اس آیت کریمہ پر پہنچے جس میں یعقوب علیہ السلام کے غم کی کہانی بیان کی گئی ہے، غم کا قصہ بیان کیا گیا ہے، اسی کے آخر میں یعقوب علیہ السلام فرماتے ہیں انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، میں اپنے غم کا دکھڑا صرف اللہ کو سناتا ہوں۔ تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ اس آیت کریمہ کو دہراتے رہے انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، کہ میں اپنے غم کی کہانی اپنے غم کا قصہ صرف اللہ کو سناتا ہوں۔ رونے لگے یہاں تک کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے آگے کی قرات نہ ہو سکی۔ میرے محترم بھائیو، کیا اللہ کا کلام ہماری زندگیوں میں سے کسی دن ہمارے دلوں پر یہ اثر کیا ہے؟ میرے محترم بھائیو، قرآن مجید اللہ تبارک و تعالی کا وہ کلام ہے جس کلام کی تلاوت سے مسلمان تو مسلمان، دور جاہلیت کے کفار بھی متاثر ہو جایا کرتے تھے۔ یہی وجہ تو ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
جب قرآن مجید کی تلاوت کر رہے تھے، مشرکین نے تلاوت کو سنا، جب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے کی آیت پر پہنچے تو مشرکین جنہوں نے کلمہ تو نہیں پڑھا تھا لیکن قرآن کی تاثیر سے مغلوب ہو کر سجدے میں گر گئے تھے۔ یہی وہ کلام ہے جس کلام کے بارے میں اہل تفسیر میں ولید بن مغیرہ کے بارے میں لکھا ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک پیشکش لے کر آیا، وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت سے روکنا چاہتا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی پوری باتیں سنی۔ پوری باتیں سننے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے علاوہ بھی کچھ اور کہنا ہے، جب اس نے کہا کہ کچھ نہیں کہنا ہے تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے مال، جائیداد، جاہ و منصب، خوبصورت لڑکیوں کے پیشکش کے جواب میں سورہ فصلت کی تلاوت شروع کر دی۔ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تلاوت شروع کر دی تو اللہ کا یہ دشمن جو کفر و ضلالت پر تھا، کفر و ضلالت پر مرا، اللہ کے کلام سے اتنا متاثر ہو گیا کہ اس کے آنکھوں میں آنسو نکل آئے، اس نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک چہرے پر ہاتھ رکھ کر کہا کہ میں رشتہ داری کا واسطہ دے کر کہتا ہوں کہ اس کلام کو بند کرو۔ پھر اس کے بعد اپنے قوم کے پاس پہنچا تو اس نے کہا کہ میں محمد سے ایسا کلام سن کر آ رہا ہوں جو اللہ کی قسم کسی انسان یا جن کا کلام نہیں ہو سکتا، اس کلام کے اندر تو ایک عجیب سی مٹھاس ہے، اس کلام کے اندر تو ایک عجیب سی چاشنی اور تازگی ہے۔ میرے محترم بھائیو، جب قوم نے دیکھا کہ ان کا یہ شخص گمراہ، ان کا یہ شخص دین اسلام کی طرف مائل ہو رہا ہے تو انہوں نے اس کو طعنہ دینا شروع کر دیا۔ طعنوں سے متاثر ہو کر اس نے غور و فکر کیا جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ثم فکر وقدر فقتل کیف قدر، اس نے پھر اندازہ کیا، غور و فکر کرنے لگا، بعد میں کہا ان ھذا الا سحر یؤثر، محمد تو جادو کی باتیں کرتا ہے۔ تو میرے محترم بھائیو، بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ کلام، اللہ کا کلام اپنے اندر وہ تاثیر رکھتا ہے کہ ایک غیر مسلم بھی اگر اس کو سنے تو اس کی آنکھوں سے آنسو نکل آتے ہیں۔ اسی لیے میرے محترم بھائیو، اس کتاب عظیم کا جو مقام ہے، اس کتاب عظیم کو اللہ تبارک و تعالی نے جس اہتمام سے نازل فرمایا ہے، ان تمام چیزوں کو اپنے آنکھوں کے سامنے رکھ کر اپنے زندگی کے مقاصد میں سے ایک عظیم مقصد یہ ہونا چاہیے کہ اس کتاب عظیم سے فائدہ کیسے اٹھایا جائے۔ کیونکہ میرے محترم بھائیو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ایسا سینہ، ایسا پیٹ، ایسا شخص جس کے دل میں اللہ کے کلام کا کوئی حصہ محفوظ نہیں ہے وہ ویران گھر کے مانند ہے۔ اب آپ اپنے بارے میں فیصلہ کیجئے کہ آپ ویران گھر ہیں یا آباد گھر ہیں۔ وہ لوگ جو اللہ کے کلام کی تلاوت کرتے ہیں، اللہ رب العالمین کے کلام کا اہتمام کرتے ہیں، ان لوگوں کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان للہ اہلین، کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ والے ہیں، اللہ کے خاص بندے ہیں۔ قالوا یا رسول اللہ من ہم، صحابہ نے کہا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ خوش نصیب لوگ کون ہیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہم اہل القرآن اہل اللہ وخاصته، قرآن والے، جو قرآن کا اہتمام کرتے ہیں، جو قرآن کے آیتوں کی تلاوت کرتے ہیں، اسے اپنی زندگی کا دستور سمجھ کر اس پر عمل کرتے ہیں، وہ اللہ والے اور اللہ کے خاص بندے ہیں۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کتاب عظیم کے مقام کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ میدان محشر میں جب لوگ سخت پریشانی کے عالم میں مبتلا ہوں گے تو یہ قرآن اپنے ماننے والوں کو، اس کا اہتمام کرنے والوں کو، پڑھنے والوں کو، اس کو حفظ کرنے والوں کے لیے
قیامت کے دن سفارشی بن کر آئے گا، اللہ سے سفارش کرے گا کہ اے اللہ میرے خاطر اس نے راتیں جاگی ہیں، میرے اس شخص کے حق میں میری سفارش کو قبول فرما۔ میرے محترم بھائیو، یہ وہ عظیم کتاب ہے جس کتاب کے بارے میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی اہل قرآن کو بلائے گا، قرآن والوں کو بلائے گا، قرآن کا اہتمام کرنے والوں کو بلائے گا۔ اللہ تعالی فرمائے گا اقرا ورق ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا، پڑھو، اپنے درجات پر چڑھتے چلے جاؤ جس طریقے سے تم دنیا میں تلاوت کرتے تھے، ایک ایک آیت کو پڑھتے جاؤ تمہارا ایک ایک درجہ بلند کیا جائے گا، تمہارا آخری درجہ وہ ہوگا جس آیت کریمہ پر تم جا کر رکو گے۔ میرے محترم بھائیو، اپنی زندگی میں حساب لگا لو کہ ہم کس درجے کے مستحق ہیں۔ سب سے پہلے ضرورت تو اس بات کی ہے کہ اللہ کے کلام پر ایمان لایا جائے، یہ قرآن مجید کے حقوق میں سے سب سے پہلا حق ہے۔ اللہ کے کلام پر ایمان کا مطلب یہ ہے کہ دل کی گہرائی سے ہم اس بات کو تسلیم کریں کہ یہ کلام، یہ کتاب اللہ کی طرف سے نازل کی گئی کتاب ہے۔ اس کتاب کو اللہ تعالیٰ نے بندوں کی ہدایت کے لیے نازل فرمایا ہے۔ ہدایت کا طریقہ یہ ہے کہ اس کتاب کو پڑھا جائے، اس کتاب میں غور و فکر کیا جائے۔ افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، کیا یہ اس کتاب میں غور نہیں کرتے، تدبر نہیں کرتے، یا ان کے دلوں پر تالے لگے ہوئے ہیں؟ سب سے پہلے تدبر قرآن کا جذبہ دل میں پیدا ہونا چاہیے۔ اس شخص کے دل میں قرآن کے تدبر کا جذبہ کیسے پیدا ہوگا جس کا یہ عقیدہ بنا دیا گیا ہو کہ یہ قرآن صرف علم والوں کے لیے نازل کیا گیا ہے؟ اس قرآن کو سمجھنا ہر شخص کے بس کی بات نہیں ہے۔ جس کا یہ عقیدہ بنا دیا گیا ہو وہ تدبر قرآن کے بارے میں سوچے گا بھی نہیں، جبکہ اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک کے اندر کئی مقامات پر دوہرا دوہرا کر اسی بات کو بیان فرماتا ہے، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، ہم نے نصیحت حاصل کرنے والوں کے لیے قرآن کو آسان کر دیا ہے۔ قرآن کہتا ہے کہ قرآن کو آسان کر دیا، مولوی کہتے ہیں کہ قرآن کو مشکل کر دیا گیا ہے جسے اہل علم کے علاوہ سمجھ نہیں سکتے۔ اللہ کے کلام کو تسلیم کیا جائے یا لوگوں کی باتوں کو تسلیم کیا جائے؟ میرے محترم بھائی، قرآن میں اللہ فرماتا ہے یسرنا القرآن للذکر، ہم نے نصیحت حاصل کرنے والوں کے لیے قرآن کو آسان کر دیا ہے۔ فہل من مدکر، کوئی ہے جو قرآن سے نصیحت لینا چاہے، اسے سمجھ کر اس پر عمل کرنا چاہے، تو یہ قرآن آسان کیا گیا ہے۔ سب سے پہلے دلوں میں جذبہ پیدا ہونا چاہیے کہ اس قرآن کی باتوں کو سمجھا جائے، سمجھنے کا جذبہ پیدا ہونا چاہیے کہ اس قرآن میں اللہ ہم سے کیا کہنا چاہتا ہے، اس قرآن میں ہمیں کیا میسج دیا گیا ہے، کیا باتیں دی گئی ہیں۔ تو میرے محترم بھائیو، قرآن مجید کے حقوق میں سے سب سے پہلا حق اس پر ایمان لانا ہے۔ ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہوگا جب تک یہ تسلیم نہ کیا جائے کہ یہ کتاب قرآن مجید بندوں کی ہدایت کے لیے نازل کی گئی ہے، اور ہدایت کا طریقہ یہ ہے کہ اس کتاب کو پڑھ کر اس کتاب کے معانی اور مفہوم کو سمجھا جائے، اس کی باتوں کو سمجھا جائے، اس پر عمل کرنے کی کوشش کی جائے۔ میرے محترم بھائیو، قرآن مجید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھوڑا تھوڑا کر کے نازل ہوتا، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن مجید کو سیکھتے تھے، اس کے معانی اور مفاہیم کو سمجھتے تھے، اپنی زندگی میں اس کے مطابق عمل کیا کرتے تھے۔ جہاں پر کوئی مشکل پیدا ہوتی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس مشکل کے بارے میں پوچھ لیا کرتے تھے۔ تو قرآن عمل کرنے کے لیے نازل کیا گیا ہے، اسی لیے قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی
کئی مقامات پر تلاوت کی تعلیم دیتا ہے، کئی مقامات پر فرماتا ہے کہ کہیے کہ باتیں ایسی اور ایسی ہیں۔ یہ کتاب اس لیے ہرگز نازل نہیں کی گئی ہے کہ اس کتاب کو ریشم کے کپڑے میں لپیٹ کر گھروں میں برکت کے لیے رکھا جائے۔ اللہ کی قسم، اللہ تبارک و تعالی نے اس کتاب کو اس لیے ہرگز نازل نہیں فرمایا ہے کہ اس کتاب کے ذریعے تعویذیں لکھ کر گلوں میں لٹکایا جائے۔ میرے محترم بھائیو، یہ ہدایت ہے، رہنما ہے، سیدھا راستہ دکھانے والی کتاب ہے، ان لوگوں کے لیے جو سیدھے راستے پر چلنا چاہتے ہیں، ان لوگوں کے لیے جو تقوی اور پرہیزگاری کی زندگی گزارتے ہیں، ایمان کے ساتھ جیتے ہیں۔ جو ایمان کے ساتھ جیتے ہیں، یہ کتاب انہیں اللہ کا سیدھا راستہ دکھاتی ہے۔ اس کتاب کے مسلمانوں پر بے شمار حقوق ہیں، جن حقوق کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کتاب و سنت میں بیان فرمایا ہے۔ یہ کتاب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کس طریقے سے نازل ہوئی، اس کے مسلمانوں پر کیا حقوق ہیں، انشاءاللہ ان باتوں کو اگلے خطبے میں بیان کیا جائے گا۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی اس کتاب عظیم کے مقام کو سمجھ کر اپنی زندگی کے اندر اس کتاب کے مطابق عمل کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین ہمارے دلوں میں اس کے تمام شعائر کی تعظیم پیدا فرمائے۔ اللہ تعالی ایمان پر زندہ رکھے، ایمان پر اللہ رب العالمین وفات عطا فرمائے۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔